मुसीबत कैसी भी आ जाए आपको घबराना नहीं। अगर बड़ी से बड़ी मुसीबत है, छोटी से छोटी मुसीबत है, आपको 4 फायदे होंगे। पहला फायदा मुसीबत से ये होता है कि जो खुदा का बंदा खुदा को भूल गया था, अब वो खुदा को याद करने लगता है। मुसीबत का दूसरा फायदा ये होता है, आदमी बिगड़ा हुआ था, मुसीबत को जैसे ही देखा सुधर गया, दूसरा फायदा होता है। तीसरा फायदा होता था, गुनाह कर रहा था, करता जा रहा था, मैल कुचैल से उसका दिल नापाक हो चुका था, मुसीबत को देखते ही उसके गुनाह का मैल कुचैल साफ हो जाता है। और चौथा और आखिरी फायदा यह है कि दुनिया से दिल लगा बैठा था, मुसीबत को देखते ही दुनिया से लाताल्लुक हो गया। एक मुसीबत से अल्लाह बंदे को 4 फायदे अता फरमाता है। 30 साल हो गए, खुदा का नाम भूल से भी नहीं लिया। फरिश्ते ने कहा कि मेरे परवरदिगार, इस बंदे के साथ क्या किया जाए? 30 साल हो गए, तुम्हारा भूल से भी नाम नहीं लिया। तो अल्लाह ने कहा मुसीबत नहीं देखी है इसलिए भूल गया है। कुछ मत करो, उसकी एक रग को बंद कर दो, उसकी हरकत को बंद कर दो। अब एक रग की हरकत बंद हुई है, 24 घंटा अल्लाह ही का नाम ले रहा है। हाथ कट गया है, चोरी किया था, हाथ कट गया। इस कटे हुए हाथ को अपने दूसरे हाथ में लेकर के जा रहा है। पूछने वाले ने कहा किसने हाथ काटा? कहा दामादे रसूल ने, फातिमा के शौहर ने और अमीरुल मोमिनीन ने, अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हु ने हाथ काटा है। जो जैसे सुन रहा सुनने दीजिए भाई, अंदर आ जाइए, अंदर आ जाइए। जो जैसे सुन रहा सुनने दीजिए। किसने हाथ काटा? जिसका हाथ कटा है वो कह रहा है मुसलमानों के अमीर ने, दामादे रसूल ने, फातिमा के शौहर ने, अली इब्न अबी तालिब ने रज़ी अल्लाहु अन्हु ने हाथ काटा। अरे तुम्हारा हाथ काटा, तुम उनकी तारीफ कर रहे हो? का तारीफ इसलिए कर रहा हूं कि उन्होंने मेरे दूसरे हाथ को अल्लाह के अज़ाब से बचा लिया। दुनिया में कितना ही बड़ा आप गुनाह कर लीजिए, लेकिन अल्लाह ताला आप पर 3 तरफ से मेहरबान होगा। आपको पकड़ेगा नहीं, आपको छुपाता रहेगा, आपकी सेहत छीनेगा नहीं और आपकी रोजी छीनेगा नहीं। इंतजार करता रहेगा कि आज कर ले तौबा, कल कर ले तौबा। आपके ऊपर पर्दा करेगा, आपको पकड़ेगा नहीं, आपकी सेहत छीनेगा नहीं, आपको बराबर रोजी देता रहेगा। एक खुदा की इतनी बड़ी नाफरमानी और खुदा 4 तरफ से मेहरबान होता है। डॉक्टर के यहाँ मरीज आया, बोला कि आपकी दवाई से मैं ठीक हो गया। तो डॉक्टर बोला कि हम कौन होते हैं ठीक करने वाले? ठीक करने वाला तो खुदा है, उसकी मेहरबानी से ठीक हुए हो। तो मरीज बोला जब खुदा की मेहरबानी से ठीक होते हैं तो आप फीस क्यों नहीं छोड़ते? एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। एक आदमी बोला कि खुदा की क्या खुदाई है? छोटा सा दरख्त होता है कद्दू का, इतना बड़ा कद्दू पैदा करता है, और इतना बड़ा आम का गाछ होता है, उसमें फल इतना छोटा होता है। ये कैसा खुदा है? बल्कि आम का पेड़ बड़ा था तो फल भी बड़ा होना चाहिए, कद्दू का दरख्त छोटा है तो उसमें कद्दू छोटा होना चाहिए। ये कैसा खुदा है? दोपहर में खाना खा करके आम के गाछ के नीचे सो गया, वहां से आम टूट करके सीधा आंख में आकर के लगा, एक आंख ही फूट गई। अब कहता है मालिक ये तो तेरी बहुत बड़ी मेहरबानी है कि छोटा सा आम था, आंख फूट गई। अगर आम के दरख्त में कद्दू के बराबर फल होता तो सर चकना चूर हो जाता। मौत से बढ़ के वो मोहब्बत का सिला देता है, रिज़्क़ बिन मांगे भी बंदों को खुदा देता है, रिज़्क़ बिन मांगे भी तंग
لپٹنا نہ کبھی تنگ دستی میرے دامن سے، لپٹنا نہ کبھی، ہے وہ داتا میرا ہر کام بنا دیتا ہے وہ داتا۔ جو لیں گے خدا سے لیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ اور بیٹا کی شادی فری نہیں ہوگی، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ دوسرا پیغام آپ کی خدمت میں سیرت کے حوالے سے لے کر کے آ رہا ہوں۔ سیرت کے حوالے سے پیغام سننے کے لیے آپ لوگ بیٹھے ہیں۔ 2-4 سال پہلے یہاں جلسہ ہوا تھا، اسی جگہ ہوا تھا، کڑاکے کی ٹھنڈی تھی، لوگ لکڑی جلا کر کے جلسہ سن رہے تھے۔ آج اللہ کا شکر ہے بارش نے اس جلسہ کو اکھاڑ پھینکا تھا، لیکن آپ کی ہمت نے، آپ کے حوصلے نے اس جلسے کو اتنا سجا دیا ہے کہ پچھلے جلسے سے 4 گنا مجمع زیادہ ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمارے سنانے کو، آپ کے سننے کو بے حد قبول فرمائے۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے بیٹا کی شادی فری میں کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ فری میں ملا تو چھوڑیں گے نہیں، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، زور کا جھٹکا دھیرے دھیرے سے لگ رہا ہے۔ ذرا دھیان سے سنیے گا، سیرت کے حوالے سے پیغام لے کر کے آ رہا ہوں۔ ہندو دھرم کی کتاب ہے، اس کا نام ہے اتھروید۔ اس کتاب میں لکھا ہے جو آخری نبی ہوں گے ان کی سواری آسمان سے بات کرے گی۔ ہندو دھارمک کتاب میں اتھروید میں لکھا ہوا ہے کہ جو آخری نبی ہوگا اس کی جو سواری ہوگی وہ آسمان سے بات کرے گی۔ اور مسلمان جانتا ہے کہ نبی کو معراج ہوئی ہے، 1 منٹ میں 40 رات کا سفر کیا ہے براق سے۔ اس کا ذکر اتھروید میں ہے کہ ان کی جو سواری ہوگی وہ آسمان سے بات کرے گی۔ دوسرا نمونہ لکھا ہے اتھروید میں، گھنٹوں کا جھگڑا منٹوں میں حل کر دیں گے۔ آپ کو یہ معلوم ہے حجر اسود رکھا جا رہا تھا تو جھگڑا کھڑا ہوا، کون رکھے گا؟ میں رکھوں گا، تم نہیں رکھو گے، یہ جھگڑا چل رہا تھا۔ نبی نے حجر اسود کو چادر میں رکھا، سب سے کہا کہ چادر کو تھام لو، سب مل کر کے حجر اسود کو حجر اسود کی جگہ رکھ دو۔ گھنٹوں کا جھگڑا منٹوں میں حل کر دیا، اتھروید میں لکھا ہوا۔ بھاگوت پران میں لکھا ہوا ہے کہ جو آخری نبی ہوگا وہ گفا میں جائے گا اور پرشورام سے تعلیم حاصل کرے گا۔ ہماری کتاب میں لکھا ہے کہ غار حرا میں نبی گئے، جبریل سے قرآن لیا۔ بھاگوت پران میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ نبی گفا میں جائیں گے اور پرشورام سے تعلیم حاصل کریں گے۔ تلسی داس جی ایک بہت بڑے داس گزرے ہیں، انہوں نے کہا کہ جو آخری نبی ہوگا اس سے پہلے اتنا خوبصورت کوئی بچہ پیدا ہی نہیں ہوا، اور جب وہ پیدا ہو گئے تو قیامت تک کوئی بچہ اتنا خوبصورت پیدا ہو ہی نہیں سکتا۔ کبیر داس نے کہا چاہے رحمان ہو، چاہے رحیم ہو، چاہے رام ہو، چاہے رحیم ہو، اس کے نام کا عدد لیجئے، اس کو 4 سے گنا کیجئے، 2 سے جوڑ دیجئے، پھر 5 سے گنا کیجئے، 9 سے بھاگا لگائیے، پھر 2 کو جوڑ دیجئے، 20 سے بھاگا لگائیے، تو آپ کو 92 کا عدد ملے گا۔ 92 کا عدد محمد کے نام کا عدد ہے۔ چاہے رام ہو چاہے رحیم ہو، اللہ نے محمد کو ہندو مسلمان دونوں کے نام میں چھپا دیا ہے۔ یہ آپ نے دیکھا ہوگا لال قلعہ، اس میں جنریٹر کی لائٹ نہیں ہوتی تھی، اس میں کراشن تیل ڈالا جاتا تھا تو ڈبیا جلتا تھا۔ جب طوفان آیا تو روشنی بجھ گئی، اکبر کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اندھیرا ہی اندھیرا، ہاتھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اکبر گھبرا گیا، بربل کو بلایا۔ بربل نے کہا کہ حضور کیوں گھبرا رہے ہو؟ کہا کہ میں جب سویا تھا تو روشنی تھی، اور سو کر کے جو اٹھا اندھیرا ہی اندھیرا تھا،
مجھے اندھیرا دیکھ کر کے قبر کا اندھیرا یاد آ گیا، اس لیے گھبرا رہا ہوں۔ بیربل کتنا بڑا عاشق رسول تھا، سنانے کے لیے جا رہا ہوں، اس پر پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ بیربل نے کہا حضور آپ گھبراتے کیوں ہیں؟ جب نبی زمین کے اوپر تھے تو اجالا زمین کے اوپر تھا، جب نبی قبر کے اندر گئے تو اجالا نیچے چلا گیا ہے۔ مسلمان کی قبر میں اندھیرا ہوتا ہی نہیں ہے۔ جو اکبر کانپ رہا تھا وہ مارے خوشی کے کھڑا ہو گیا۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے ہر کام پہلے ہوگا، حج عمرہ بعد میں کریں گے انشاءاللہ۔